अस्सलाम वालेकुम, मैं मुकर्रम बड़ाइच। दुनिया का सबसे अहम मसला मुईशत है। ये है तो अजल से, लेकिन अब इसकी अहमियत बहुत ज्यादा बढ़ गई। पाकिस्तान मुआशी मुश्किलात में घिरा पड़ा एक मुल्क, शदीद माशी मुश्किलात। इन मुआशी मुश्किलात में से निकलने का रास्ता क्या, कैसे निकला जा सकता है, ये बहुत अहम है। अब मुआशी मसला पाकिस्तान का, इसका हल जो है वो क्या है? यकीनन थोड़ी चीजें लॉन्ग टर्म है, लेकिन एक ऐसी चीज है जो हम ऑलरेडी कर रहे हैं, वो है सी पैक पे अमल करना। सी पैक पाकिस्तान की लाइफ लाइन है। चाइना का इसको बेशुमार फायदा है, लेकिन अगर पाकिस्तान ने अपने मुआशी मसाइल को जल्दी किसी तरह से भी कंट्रोल करना है, उस पर काबू पाना है, तो सी पैक इज द शॉर्टेस्ट वे। अब पाकिस्तान का वफ्द चाइना के दौरे पे गया, वजीर आजम, आर्मी चीफ और तमाम वज़रा, और बड़ा पॉजिटिव दौरा मेरी नज़र में। उसके बाद जवाब में चाइना के वजीर जो हैं वो आए और उन्होंने एक ऐसी बात की जिसकी वजह से पाकिस्तान में अब और बहस छिड़ गई। उन्होंने कहा जी कि मुआशी इस्तेकाम के लिए ज़रूरी है कि आपका सियासी इस्तेकाम हो और लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन, दहशतगर्दी आपका जो सबसे बड़ा मसला है, वो उस पर काबू पाया जाए। तो अंदरूनी जो इस वक्त आप ये कह लें कि अगर अमन होगा, पाकिस्तान में खुशहाली आना बहुत ज़्यादा मुमकिन है। शर्त सिर्फ ये है कि अंदरूनी अमन हो। अब उसके लिए एपेक्स कमेटी का ये सीक्वेंस है, थोड़ा सा चलते हैं। एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ और उसमें कुछ फैसले किए गए और ये अदा किया गया कि पाकिस्तान का जो अंदरूनी अमन है, क्योंकि पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला इस वक्त जो है, कई मसाइल हैं लेकिन दहशतगर्दी शायद उनमें टॉप ऑफ द लिस्ट है। इसके अलावा यकीनन आप देखें बहुत सारे और जराइम इस वक्त, आप कराची में देख लें, इवन आप बलूचिस्तान में देखें और KPK में देखें और पंजाब में जराइम, मंशियात, इसके अलावा स्मगलिंग और इंतहा पसंदी किस किस्म के वाकयात हो रहे हैं, मजहबी मुनाफरत। अभी आपने मदीन में एक वाकया देखा, इस तरह के कई वाकयात हुए। तो दुनिया में आपका क्या इंप्रेशन जा रहा है, क्या तासुर जा रहा है? कोई इन्वेस्टर आएगा आपके मुल्क में? तो यकीनन कंसर्न है चाइना का सबसे बड़ा, उनकी जो यहां पे लोग आते हैं, इन्वेस्टर्स आते हैं, जो उनके इंजीनियर्स आते हैं, जो उनके वर्कर्स आते हैं, उनकी सिक्योरिटी। तो अब अगर एपेक्स कमेटी में ऐसा कोई फैसला किया गया कि इन जो प्रॉब्लम्स हैं, इन इश्यूज हैं, इनको एड्रेस करते हैं और जो TTP और तालिबान के खिलाफ एक ऑपरेशन की जरूरत है, क्योंकि रिसेंटली बहुत सारे ऐसे वाकयात हुए जिसकी वजह से दोबारा दहशतगर्दी ने आप कह लें कि जन्म लिया और दोबारा वो कदम जमा रहे हैं ये जो है। लेकिन हमारा इशू क्या है? हम इस पे बहुत बुरी तरह डिवाइडेड हो गए। इजलास था कौमी असम्बली का, जिसमें आई एम श्योर कुछ पार्टियों ने उसमें, और कुछ चीजें बहुत अच्छी, लाइक उन्होंने कहा जी कि पार्लियामेंट से इसका बिल पास करवाना या पार्लियामेंट से अप्रूवल लेना बहुत जरूरी है इस किस्म का। पहली बात तो यह है कि हमने देखना है कि ये जो ऑपरेशन है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। मेरा नहीं ख्याल कि इसका ऑब्जेक्टिव किसी सूरत भी किसी एक पार्टी को या किसी सियासी इस्तेमाल के लिए है, नहीं। ऐसा तो ऑलरेडी हो रहा है इस मुल्क में। जो पार्टी, जो सियासी पार्टी इस वक्त ज्यादा मुखालफत कर रही है, वो उसका और रियासत का तो ऑलरेडी वो चल रहा है, तो उसमें इस किस्म के ऑपरेशन की क्या जरूरत है? मैं नहीं समझता इस किस्म के किसी ऑपरेशन की जरूरत है। हमें चीजों को पॉजिटिव सेंस में लेके जाना चाहिए। हाँ, मैं बिलीवर हूं कि पार्लियामेंट इज सुप्रीम। इसको पार्लियामेंट में किसी भी इस किस्म की, मैं क्यों हमेशा कहता हूं कि
پارلیمنٹ کا کام قانون سازی ہے، لیکن آپ پچھلے دو اجلاس میں دیکھیں پارلیمنٹ میں کیا ہو رہا ہے، ایک نام بھی نہیں لیتا میں ایک رکن نے، تو آپ کیا بات کریں. آپ نے اپنی عزت، کسی ایک ادارے نے، کسی ایک انسان نے اپنی عزت خود کروانی ہوتی ہے. اگر آپ وہاں پہ بیٹھ کے اچھی باتیں کریں گے، پازیٹیو اپروچ کے ساتھ چلیں گے، تو ہم شور میں اس مطالبے کو بہت جائز سمجھتا ہوں جو اسد کیسر اور گوہر خان کا ہے کہ جی پارلیمنٹ سے اس کو اپروو کروانا ضروری ہے. یس آئی ایگری ود اٹ، کیونکہ اتفاق رائے ہونا بہت ضروری ہے. اس قسم کے کسی ایک ایکشن کو، آپریشن کو جب آپ نے شروع کرنا ہے اور اتفاق رائے نہیں ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کامیاب نہیں ہو سکتا. تو اتفاق رائے ہونا بہت ضروری ہے، لیکن ہمیں یہ بھی سمجھنا ہے اس کی اصل ایسنس کو بھی، اس کی اصل حیثیت کو بھی سمجھنا ہے کہ ہم کیوں کرنے جا رہے ہیں اور کس لیے کرنے جا رہے ہیں. پاکستان کا اب اس وقت آپ دیکھیں ہمارے لیے دو ہی بلاک ہے، چائنیز بلاک ہے یا امریکن بلاک ہے. امریکہ نے پاکستان کو ڈائریکٹلی کبھی فائدہ نہیں پہنچا ہے، اس کی ہمیشہ انٹرفیرنس رہی ہے. چائنا نے کبھی پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کی. اب اگر وہ کہتے ہیں کہ آپ کی لا اینڈ آرڈر بہتر کرنا ہے تو یہ کون سی ناجائز بات ہے، اس میں کیا برائی ہے؟ اور یہ ہمارے لیے بہترین نہیں ہے. کیا ہم اس قسم کی کسی ایک بات پہ تمام پارٹیاں آن بورڈ یا سب پاکستانی آن بورڈ کیوں نہیں ہو سکتے ہیں؟ ہم وہ چیزیں جو پازیٹیو سینس میں ہیں اس میں بھی اختلافات کیوں نکال لیتے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اس کو آپریشن عدم استحکام کہہ دیا. مولانا بڑی قدر ہے میری نظر میں. مولانا افغانستان کے ساتھ تعلقات جو میری نظر میں بہت میٹر کرتے ہیں. ہم نے خراب کیے ہوئے تھے اسمگلنگ، اس قسم کی ایک بہت عجیب قسم کا ایڈوانٹیج بنا پڑا تھا افغانستان کو کہ وہ پاکستان کے ساتھ تجارت نہیں کر رہے تھے، اسمگلنگ کروا رہے تھے. اب اگر اس کو روکا جا رہا ہے تو یہ افغانستان کو سوٹ نہیں کر رہا. پاکستان گورنمنٹ نے کئی دفعہ ان کو آفیشلی کہا ہے کہ آپ کی طرف سے دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کو روکیں، لیکن افغانستان اس پہ ناکام رہا ہے. تو ایک تو افغانستان ہمارے لیے بہت اہم ملک ہے، اس کے ساتھ تعلقات ہمارے لیے بہت اہم ہے. اس کے لیے جو کوئی بھی اچکزئی صاحب سمیت، مولانا صاحب سمیت جو کوئی بھی پازیٹیو رول پلے کر سکتا ہے افغانستان کے ساتھ اچھے تعلقات میں، تو اس کو پلے کرنا چاہیے. ہمیں پازیٹیو رول پلے کرنا ہے، لیکن ہم تو اپنی مطلب وہ کیا کہیں، اپنی اس کو میں کہوں گا اپنی ذات کے لیے، اپنی ذات کے لیے لگے ہوئے ہیں. ملک کے لیے تو ہوتا ہی نہیں. کاش آپ یہ ساری جتنی بھی ڈیبیٹ ہے یہ فار دا کنٹری ہو. آج اپنا گنڈا پور صاحب نے کہا کہ جی اس کی کوئی تفصیلات ابھی نہیں ہے. آفیشلی انہوں نے خان صاحب سے ملاقات کے بعد، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد انہوں نے کہا کہ جی ابھی چونکہ یہ آپریشن کے جو جزیات ہیں وہ واضح نہیں ہیں. تو اگر جزیات واضح نہیں ہیں تو آپ لوگوں نے شور کیوں اٹھا دیا؟ آپ نے اس کے اگینسٹ اتنا شور کیوں کیا ہے؟ خدارا ملک کے لیے سوچیں. آپ دیکھیں ہم کہاں کھڑے ہیں، اس سے نکلنا ہے. ضرور کریں آپ اپوزیشن، لیکن آپ مثبت اپوزیشن کریں. ملک کی بہتری کے لیے ہم اپوزیشن کریں، ہم فیصلے ملک کے لیے کریں. یہ بہت ہی کرٹیکل ٹائم ہے پاکستان میں، اور اس سے نکلنے کے لیے یہ بھی ایک بہتر ٹائم ہے، بہترین فارمولا ہے. چائنا نے دوبارہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان پہ اعتماد کا اظہار کیا ہے تو یہ ہماری خوش قسمتی ہے. ہمیں اب پورے کا پورا چائنا کا اس سی پیک پہ ساتھ دینا چاہیے اور سی پیک کو ملک میں آپریشنل کرنا چاہیے اور ان کے جو تحفظات ہیں وہ دور کرنے چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں مل کے اس ملک کی بہتری کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو میری بات اس میں بہت ضروری ہے کہ اگر آپ کو اس پہ کوئی کومنٹس ہیں تو ضرور کومنٹ باکس میں دیں. چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اگر آپ کو پسند آیا، اور شیئر کیجئے. تھینک یو ویری مچ.